Alhamdulillah Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala Rasulil Amin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd An Abi Hurairah radiyallahu an An Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qal Idha nadara ahadukum Ila man fudhila alayhi fil mali wal khalq Falyandur Ila man huwa asfala minhu رواہ البخاری ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں نقل فرمایا ہے اور اسی طرح سے امام مسلم امام ترمذی وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے ترجمہ دیکھیے صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی جب ایسے شخص کو دیکھے جو اس سے مال میں یا پیدائشی اعتبار سے بڑا ہے بہتر ہے اچھا ہے افضل ہے تو کیا کرے وہ اس آدمی کو دیکھے جو اس سے کمتر ہے اس سے چھوٹا ہے اس سے مفضول ہے یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو معاملات میں اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھنے کی تعلیم دی ہے پہلی چیز مال ہے دولت ہے کہ دولت کے معاملے میں جب بھی ہماری نظر کسی ایسے آدمی پر پڑے جو ہم سے زیادہ پیسے والا ہے ہم سے زیادہ امیر ہے دولت مند ہے تو اس کو دیکھتے ہی ہمیں کیا کرنا چاہیے ہمیں ان لوگوں پر نگاہ ڈالنی چاہیے جو ہم سے زیادہ غریب ہیں ہم سے چھوٹے ہیں ہم سے کمتر ہیں پیسے کے معاملے میں اور دوسری چیز خلق یعنی پیدائشی اعتبار سے اگر ہم کسی ایسے آدمی کو دیکھیں جو ہم سے بہتر ہے جیسے کوئی ہم سے زیادہ خوبصورت ہے ہم سے زیادہ طاقتور ہے جسمانی صحت کے اعتبار سے ہم سے زیادہ صحت مند ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ایسے آدمی کو دیکھنا چاہیے جو ہم سے کمتر ہے جو ہم سے زیادہ بیمار ہے ہم سے زیادہ کمزور ہے ہم سے زیادہ بدصورت ہے تو ایسے لوگوں کو دیکھنا چاہیے تو یہ دو چیزیں ہیں مال اور صفت ان دونوں معاملات میں جب ہماری نگاہ اپنے سے بڑے آدمی پر پڑے جو ہم سے بہتر ہے مال میں بھی اور پیدائشی اعتبار سے بھی تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ان دونوں معاملات میں اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھنا چاہیے یہ حدیث کی تعلیم ہے اس حدیث پر عمل کا فائدہ کیا ہے بہت سارے فوائد ہیں میں تین فائدے آپ کے سامنے رکھتا ہوں سب سے پہلا فائدہ کیا ہے جس کا بیان خود ایک دوسری حدیث میں ہوا ہے جو مسلم کی روایت ہے جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے یہی حدیث مسلم میں بھی ہے اور وہاں پہ یہ اضافہ ہے کیا کہ جب تم ایسا کرو گے یعنی اپنے سے بڑوں کو دیکھو تو کمتر کو دیکھو گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا فہو ازدر اللہ تجدر نعمت اللہ علیکم تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ کی جو نعمتیں تمہارے اوپر ہیں ان کی ناشکری نہیں کرو گے تو یہ ایک فائدہ ہوتا ہے اس حدیث پر عمل کرنے کا یہ ایک فائدہ ہے کہ آدمی اللہ کی نعمتوں کی ناشکری نہیں کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت دی ہے صحت کی پیسے کی کھانے پینے کی سب کچھ نعمتیں دے رکھی ہیں لیکن جب ہم ہمیشہ اپنے سے بڑوں کو دیکھتے رہتے ہیں تو ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس کچھ ہے ہمیں اللہ نے صحت دی ہے ہم چل پھر رہے ہیں لوگوں سے بات کر رہے ہیں پیسے کے معاملے میں ہم کھا پی رہے ہیں روزانہ صبح شام ناشتہ کھانا سب کچھ ہو رہا ہے اور صحت کے بارے میں دیکھیں ہمارے پاس دو پاؤں ہیں ہم چل سکتے ہیں کسی سے بات کر سکتے ہیں گفتگو کر سکتے ہیں یہ اتنی بڑی نعمت ہے بہت بڑی نعمت ہمارے پاس ورنہ ایسے لوگ بھی ہیں جو صبح کھاتے ہیں شام کو کھانا نصیب نہیں ہوتا بھوکے سوتے ہیں کھانے کے معاملے میں پیسے کے معاملے میں بستر نہیں ان کو سونے کے لیے اور جسمانی اعتبار سے دیکھیں ایسے لوگ ہیں جو بات نہیں کر سکتے قوت گویائی نہیں ہے بول نہیں سکتے گونگے ہیں چل نہیں سکتے ان کے پاس پاؤں نہیں ہیں ان کے ہاتھ کٹے ہوئے ہیں وہ کوئی چیز اٹھا نہیں سکتے ایسے ایسے لوگ ہیں اب ان لوگوں کو ہم دیکھیں تو پتہ چلے گا ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں دے رکھی ہیں تو جب اللہ کی نعمتوں کا ہمیں علم ہوگا تو پھر کیا ہوگا ہم اس پر شکر گزاری کریں گے اگر بندہ اللہ کی نعمتوں کو پہچان نہ پائے اللہ کی نعمتوں کی شناخت نہ کر سکے تو کیا اللہ کا شکر ادا کرے گا اور نعمتوں پر اللہ کا شکر نہ ادا کرنا یہ بہت خطرے کی بات ہے کیوں
کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم میری نعمتوں پر شکر ادا کرو گے تو میں اور نوازوں گا اور دوں گا، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور اگر میری نعمتوں پر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا بھیانک ہے۔ تو یہ معاملہ ہے کہ اللہ نے ہمیں جو نعمتیں دی ہیں کھانے پینے کی یا صحت کی، اگر ان نعمتوں پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے اللہ اس میں اور ترقی کے دے گا، اور اضافے دے گا، اور برکت دے گا۔ لیکن اگر ہم ناشکری کریں، اللہ نے جو ہمیں پیسے کی دولت دی اس کی، پیسہ دیا ہے جو دولت دی اس کی ناشکری کریں صرف اس لیے کہ ہم سے بڑے لوگ ہیں، اللہ نے ہمیں صحت دی ہے اس کی ناشکری کریں اس لیے کہ ہم سے زیادہ بہتر کوئی ہے، تو اس ناشکری کا وبال یہ ہو سکتا ہے، اس کا انجام یہ ہو سکتا ہے کہ یہ نعمتیں بھی ہم سے چھن جائیں اور اللہ تعالی ہم پر کوئی تباہی نازل کر دے، ہماری صحت بھی چھن جائے اور ہمارا جو کچھ کھانے پینے کا ذریعہ وہ بھی چھن جائے۔ تو جب اللہ بندہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے تو اور بڑھتا ہے، مال میں بھی آگے بڑھتا ہے، صحت میں بھی بہتر سے بہتر ہوتا ہے، لیکن جب ناشکری پر آ جاتا ہے تو اس کا پیسہ بھی چھن جاتا ہے، اس کی صحت بھی چھن جاتی ہے، اللہ کا قہر نازل ہوتا ہے۔ تو اس کا علاج کیا ہے کہ ہم کیسے اپنے آپ کو شکر گزار بنائیں؟ اس کا حل یہ حدیث پر عمل ہے کہ ہم اپنے سے چھوٹوں کو دیکھیں گے تو ہمارے اندر شکر کا دائیہ پیدا ہوگا، یہ پہلا فائدہ۔ دوسرا فائدہ اس حدیث پر عمل کا ہے، یہ ہے کہ ایک بہت بھیانک بیماری ہے حسد، اس سے ہم اپنے آپ کو بچا پائیں گے۔ حسد آدمی کسی سکھ سے جلن میں، کسی سے حسد میں کیوں مبتلا ہوتا ہے؟ اس لیے مبتلا ہوتا ہے کیونکہ ہمیشہ وہ اپنے سے بڑا کسی کو دیکھتا ہے اور وہ اسے اچھا نہیں لگتا، یہ آدمی پیسے میں ہم سے بڑا ہے، یہ آدمی ہم سے زیادہ خوبصورت ہے، ہم سے زیادہ صحت مند ہے، یہ ساری چیزیں دیکھ کر آدمی اندر ہی اندر کٹتا ہے، جلن محسوس کرتا ہے، حسد محسوس کرتا ہے، پھر حسد کرتا ہے، یعنی حسد کرنے کا مطلب یہ کہ پھر یہ چاہنے لگتا ہے کہ اس کی دولت چھن جائے، اس کی صحت برباد ہو جائے، یہ مٹ جائے، یہ تباہ ہو جائے۔ تو یہ جو سوچ ہے نا کہ دوسروں کی بربادی کی خواہش کرنا، اسی کا نام حسد ہے۔ یہ سوچ ہمارے اندر کیوں پیدا ہوتی ہے؟ ہم کسی سے کیوں جلتے ہیں؟ ہم کسی سے کیوں حسد کرتے ہیں؟ اس لیے حسد کرتے ہیں کیونکہ ہماری نظر ہمیشہ بڑوں پر ہوتی ہے، ہم اپنے چھوٹوں کو نہیں دیکھتے۔ اگر چھوٹوں کو آدمی دیکھے تو وہ پھر اس بیماری میں مبتلا نہیں ہوگا۔ تو اس حدیث پر عمل کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آدمی حسد جیسی بیماری سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ تیسرا فائدہ، اس پر میں اپنی بات ختم کروں گا انشاءاللہ، اس حدیث پر عمل کا تیسرا ایک فائدہ یہ ہے کہ آدمی رنج و غم سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، رنج غم تکلیف ٹینشن اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے۔ ایک آدمی اگر ہمیشہ اپنے سے بڑوں کو دیکھتا رہتا ہے کہ وہ پیسے میں اتنا آگے ہے، صحت میں اتنا آگے ہے، تو پھر وہ اپنے اوپر محنت کرنا شروع کر دیتا ہے، ہمیشہ سوچتے رہتا ہے صبح شام کہ اس کے پاس گاڑی ہے، بنگلہ ہے، میرے پاس کیوں نہیں، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، صبح یعنی صبح شام 24 گھنٹہ اس کے دماغ پر سوار رہتا ہے، آگے بڑھتا ہے، کیسے آگے بڑھنا ہے، کیسے آگے بڑھنا ہے، اسی میں ایک دن آتا ہے، مر کے دنیا سے چلا جاتا ہے۔ تو اگر آدمی صرف بڑوں کو دیکھتا رہے تو وہ زندگی بھر پریشان رہے گا، رنجیدہ رہے گا، کبھی خوش نہیں ہو سکتا، وہ کبھی خوش ہمیشہ شکوے میں لگا رہے گا، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، آدمی ہمیشہ شکایت کرتا رہے گا تو پھر وہ ہمیشہ پریشان رہے گا۔ لیکن جب آدمی اپنے سے چھوٹوں کو، اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنا شروع کرے تو اسے خوشی محسوس ہوگی، اسے خود پر اعتماد ہوگا کہ چلو اس سے تو ہماری حالت بہتر ہے، مال کے معاملے میں بھی اور خلق کے معاملے میں بھی۔ تو یہ اس حدیث پر عمل کرنے کا تیسرا فائدہ ہے۔ تو یہ چند فوائد ہیں اس حدیث پر عمل کرنے کے، اور حدیث کا خلاصہ کیا ہے کہ مال میں اور خلق میں اپنے سے بڑوں کو نہیں دیکھنا چاہیے، اپنے سے چھوٹوں کو دیکھنا چاہیے۔ البتہ آخری بات کہہ کے میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں، وہ یہ کہ عبادات کا جو معاملہ ہے اس میں ہمیں اپنے سے بڑوں کو دیکھنا چاہیے، نماز پڑھنے کا معاملہ ہے، روزہ رکھنے کا معاملہ ہے، صدقہ خیرات کرنے کا معاملہ ہے، اس میں ہمیں بڑوں کو دیکھنا چاہیے۔ کیوں؟ تاکہ جب بڑوں کو دیکھیں گے تو ہم بھی آگے بڑھ کر عبادت کریں گے، آگے بڑھ کر صدقہ خیرات کریں گے۔ صحابہ کرام کا معاملہ یہی تھا کہ وہ ہمیشہ دیکھتے تھے کہ کون زیادہ سے زیادہ عبادت کر رہا ہے، ہم بھی اس کا مقابلہ کریں۔ اور خود قرآن نے کہا فل تنافس المتنافس، کمپٹیشن کرو عبادت میں، اللہ کی عبادت میں کمپٹیشن کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ لیکن جو مال اور دولت کا معاملہ ہے اس میں اگر کوئی کمپٹیشن کرتا ہے تو اللہ کے نبی نے اس کی مذمت کی ہے۔
उसकी बुराई की है। तो दुनियावी मामलात में कंप्रेशन करना, एक दूसरे से आगे बढ़ना, ये मज़मूम है। और दीनी मामलात में, इबादात में, एक दूसरे से इल्म में, इबादात में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करना, ये महमूद है, ये अच्छी बात है। तो ये जो दुनियावी जो मामलात है, मालो दौलत का मामला है, इसमें हमें अपने से छोटों को देखना चाहिए। लेकिन जो इबादात का मामला है, अल्लाह की इबादत का मसला है, सदका खैरात का मसला है, तो इसमें हमें अपने से बड़ों को देखना चाहिए। लेकिन हमारा रवैया बिल्कुल उल्टा है, बिल्कुल बरअक्स है कि हम दौलत के मामले में हमेशा अपने से ऊपर वालों को देखते हैं और हमेशा रोते रहते हैं कि उसके पास ही, हमारे पास नहीं है। और इबादत का मामला हो कि अगर हमें जो है एक वक्त की, अगर हम सिर्फ नमाज पढ़ते हैं पांच वक्त में, या मान लीजिए हफ्ते में जुमा की नमाज पढ़ते हैं, बाकी कुछ नहीं पढ़ते हैं, और किसी ने आके टोक दिया कि अरे भाई आप नमाज क्यों नहीं पढ़ते, तो क्या कहेंगे हम? हम कहेंगे कि अरे ऐसे लोग भी हैं जो जुमा भी नहीं पढ़ते, मैं तो कम से कम जुमा तो पढ़ता हूँ। तो देखिए, इसमें अपने से नीचे देखेगा आदमी, इसमें ये नहीं देखेगा कि कोई ऐसा बंदा भी है जो पांच वक्त नमाज पढ़ रहा है, कोई ऐसा भी है जो तहज्जुद भी पढ़ रहा है, नवाफिल पढ़ रहा है, उसमें फौरन मिसाल दे देगा। तो इबादत के मामले में हम क्या, हमेशा अपने से छोटों को देखते जा रहे हैं, और दौलत के मामले में अपने से बड़ों को देखते जा रहे हैं। तो ये तरतीब हमारी उल्टी है, ये सिस्टम हमारा उल्टा है, उसको करेक्ट करना चाहिए। हमें दुनियावी मामलात में अपने से छोटों को देखना है, और दीनी मामलात में अपने बड़ों को देखना है, ताकि हम आगे से आगे बढ़ सकें इबादत के मामले में। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे, आमीन या रब्बा। وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ